لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك ماشاءاللہ سے اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے اسٹیٹ کی جانب سے اچھے سے اچھے انتظام کرنے کے لیے ہمارے کے سی آر صاحب جو ہمیں حکم دیے تھے ماشاءاللہ سے اچھے انتظام کر کے یہاں سے حاجیوں کا جو پہلا قافلہ تھا جو کہ کرناٹکا اسٹیٹ کے تھے پورے یہاں سے پورے الحمدللہ جا چکے ہیں ایئرپورٹ کے لیے اور میں اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ اچھے صحت سے جا کے وہ لوگ صحت سے واپس اپنے ملک کو واپس آئے.